अस्सलाम वालेकुम जमात हफ्तन, कैसे हैं आप सब। आज हमारा इस्लामियात का टॉपिक है ज़कात। लेकिन उससे पहले मैं आपको बताऊंगी आज तारीख़ है 26 जून 2020, दिन है जुम्मे का। तो जुम्मे का दिन जो है वो अफजल तरीन दिन होता है। आपने छठी जमात में नमाज जुम्मा की डिटेल्स पढ़ी हुई है, ठीक है। तो आप सब प्यारे प्यारे बच्चों अच्छा सा गुस्ल लें, अपने साफ़ कपड़े पहने और खुशबू लगाएं, अपने नाखून काटें और नमाज जुम्मा की अदायगी एंड टाइम पर करें, एंड वक्त पर करें। तो आज जो हमारा टॉपिक है जिसे हम डिस्कस करेंगे वो क्या है, ज़कात। सबसे पहले मैं आप लोगों को ज़कात के बारे में बताऊंगी कि ज़कात के लग़वी मायने क्या है, ये इस्लाम का कौन सा रुकन है, ठीक है। ज़कात इस्लाम का चौथा रुकन है और ये एक फ़र्ज़ इबादत है। ज़कात को अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है जिसके मायने हैं पाक कर देना, जिसके मायने है पाक कर देना। ज़कात से हम अपने माल को पाक करते हैं। माल आपका वो कोई भी हो सकता है, उसमें आपके मवेशी भी आ सकते हैं, उसमें आपकी ज़मीन भी आ सकती है, उसमें आपका रुपया पैसा भी आ सकता है, उसमें आपका सोना चांदी भी आ सकता है, ठीक है। तो आप जो भी चीज़ हो आपके पास उसकी ज़कात ज़रूर अदा किया करें, क्योंकि ज़कात अदा करने से माशरे में एक यकसा महंगी आना शुरू हो जाती है। माशरा जो है वो एक सीधा तरह चला जाता है, क्योंकि अमीर अमीर नहीं रहता और गरीब गरीब नहीं रहता। क्योंकि अमीर जब ज़कात निकालते हैं तो वो गरीबों को पहुंच जाती है और इस तरह से गरीब अपनी तमाम ज़रूरतों को पूरा कर लेते हैं। कुरान पाक में जहाँ हमें नमाज की अदायगी का हुक्म दिया गया है, वहीं साथ साथ ज़कात का भी कहा गया है। आपको पता है कुरान पाक में बहुत सी दफ़ा में ये आयत बार बार आई हैं, और नमाज कायम करो, ज़कात दिया करो, और अल्लाह ताला के आगे झुकने वालों के साथ झुका करो। ज़कात एक अब नंबर 2 पॉइंट है, ज़कात कितने फ़ीसद फ़र्ज़ है। ज़कात कितने फ़ीसद फ़र्ज़ है हम पर। तो ज़कात कितने फ़ीसद फ़र्ज़ है। ज़कात आपके पास जो मखसूस चीज़ें हैं, ठीक है, जैसे अगर किसी मुसलमान के पास 7.5 तोले सोना है या 52.5 तोले चांदी है या उनके मुताबिक पैसा है उनके पास, तो वो उसमें से 2.5% देंगे, ठीक है। अगर आपके पास 1 लाख रुपया है, ठीक है, 1 लाख में 2.5% कितना होता है, 2,500। देखिए जिस बंदे के पास 1 लाख रुपए है वो 2,500 ज़कात निकालेगा तो उसकी रकम इतनी कम तो नहीं होगी, लेकिन जब वो अल्लाह की राह में देगा तो अल्लाह ताला उसको उसका 7 गुना वापस करते हैं, ठीक है। और ये हमें गरीब मुसलमान बहन भाइयों को देनी चाहिए। जो हम ज़कात आप हर रोज़ तो हम नहीं निकालते ना, ज़कात साल में सिर्फ 1 दफ़ा निकाली जाती। कितनी दफ़ा, 1 दफ़ा, ठीक है। इसके बाद नहीं। आप ये पढ़ें सफ़ा नंबर 17 में, बेशक जो लोग ईमान के साथ एक काम करते हैं, नमाज़ों को कायम करते हैं और ज़कात अदा करते हैं, तो उसका अजर उनके रब ताला के पास है। तो उन पर ना तो कोई खौफ है, ना उदासी और ना ही कोई गम। यानी कि ज़कात अदा करने वाले बरोज़े क़यामत ना तो किसी खौफ में मुब्तला होंगे, ना उदासी होगी, ना ही कोई गम होगा। नंबर 3 में क्या है, ज़कात बेहतरीन माशी निज़ाम है। क्यों बेहतरीन माशी निज़ाम है, आपको पता है जब एक अमीर आदमी अपने पैसे का 2.5% निकाल के किसी गरीब को देता है, तो वो किसी जब गरीब को देता है तो वो गरीब नहीं रहता। क्यों, उसको अपनी तमाम ज़रूरियात, माशी ज़रूरियात पूरी करने के लिए एक पैसा मिल जाता है, वो उनको खर्च करता है। इस तरीके से पैसा जो है वो आपके माशरे में घूमता रहता है, वो एक जगह स्टक होके नहीं रह जाता, वो एक जगह बंद होके नहीं रह जाता, बल्कि वो अमीरों से लेके गरीबों में चला जाता है। नंबर 4 पॉइंट है, ज़कात किन चीज़ों पे फ़र्ज़ है। सोना चांदी पे अभी हमने डिस्कस किया था कि ज़कात जो है वो इस तरह फ़र्ज़ है कि अगर आपके पास 7.5 तोले सोना है या 52 तोले चांदी है या उसके मुताबिक पैसा है तो आपने करना है। सिर्फ इनके अलावा नहीं, आप सफ़ा नंबर 18 खोलें, उसमें काफ़ी सारी चीज़ों पे ज़कात फ़र्ज़ है, ठीक है। अगर किसी शख्स के पास 40 बकरियाँ या भेड़ें हैं तो वो 1 बकरी ज़कात में देगा, ठीक है। 40 गाय या बैलों में से 1 बछड़े की ज़कात होगी। 5 ऊँटों में से 1 बकरी या 5 ऊँटों पर 1 बकरी या भेड़ की ज़कात है। कान की पैदावार में से 5वां हिस्सा कौन सा होता है, जैसे
اگر آپ کی پیداوار جو ہے وہ 1 لاکھ کی ہوئی ہے تو اس کا 5واں حصہ کیا ہے 20,000. ٹھیک ہے, 5واں حصہ, اور وہ سال میں 1 دفعہ دینی ہے آپ نے. وہ زمین جس پر کاشتکاری کی جاتی ہو اس کی پیداوار کا 10واں حصہ دینا ہے. ہر طرح کے تجارتی مال میں سے 200 درہم سے زیادہ ہوگی. تجارت جو ہم امپورٹ ایکسپورٹ کرتے ہیں, اگر اس کی اماؤنٹ 200 درہم, ٹھیک ہے, اس سے زیادہ ہوگی تو ہم اس پہ زکوٰۃ دیں گے. زکوٰۃ چونکہ غریب مسلمان کا حصہ ہے جو مالدار مسلمان کے پاس ایک امانت کے طور پر ہوتا ہے. ٹھیک ہے, لہٰذا اگر کوئی مالدار شخص زکوٰۃ ادا نہیں کرتا تو وہ غریب کا حق مارتا ہے. یہ آپ لوگ دھیان رکھیے گا. زکوٰۃ بہترین معاشی نظام اسی لیے ہے کہ وہ امیروں سے لے کے غریبوں کو دیا جاتا ہے, اور اگر امیر اپنے پاس رکھ لیں گے, وہ زکوٰۃ ادا نہیں کریں گے تو کیا ہوگا, وہ غریبوں کا حق مارے گا. ٹھیک ہے, آداب زکوٰۃ نمبر 5 کیا ہے, آداب زکوٰۃ. زکوٰۃ جو ہے وہ صرف حلال کمائی پر دی جاتی ہے, حرام کمائی پر زکوٰۃ ہوتی ہی نہیں ہے اور اس کا کوئی ثواب بھی نہیں ہے. اگر زکوٰۃ کے پیسوں سے کوئی چیز دی جائے تو وہ چیز نئی اور اچھی ہو. یہ نہیں ہوتا کہ آپ اپنے گھر سے جو ہے وہ چلے جی ہم نے کپڑے نکال دیے زکوٰۃ میں دے دیے, نہیں, پرانی چیز نہیں, ہمیشہ نئی اور اچھی چیز جو اپنے لیے پسند کرے وہی دوسروں کے لیے پسند کرے. ارشاد باری تعالیٰ ہے صفحہ نمبر 19 پہ, اے ایمان والو اپنی پاکیزہ کمائی میں سے اور ان میں سے جو ہم نے تمہارے لیے زمینیں پیدا کیا خرچ کرو, اور بیکار چیزیں دینے کا ارادہ نہ کرو جسے تم خود لینے والے نہیں ہو. یعنی کہ جو تم اپنے لیے پسند کرتے ہو وہی اپنے مسلمان بہن بھائیوں کے لیے پسند کرو. پھر دوسرا کیا ہے, زکوٰۃ آپ اللہ تعالیٰ کی خوشنودی, اللہ تعالیٰ کے سے ثواب حاصل کرنے کے لیے دیں گے, دکھاوے کے لیے آپ زکوٰۃ نہیں دے رہے. اور نمبر 3, زکوٰۃ آپ کا کسی پر احسان نہیں ہوتا. نمبر 4, یہ خاموشی سے دی جانی چاہیے, لوگوں کو بتا کر زکوٰۃ نہیں دینی چاہیے. ٹھیک ہے, کیونکہ ہمیں جو مال و دولت اللہ تعالیٰ نے دیا ہے وہ اللہ تعالیٰ کی امانت ہے. ٹھیک ہے, اور ہم جب زکوٰۃ نکال دیتے ہیں اس میں سے تو ہمارا وہ مال و دولت پاک ہو جاتا ہے. نمبر 5 آداب نمبر 5 ہے زکوٰۃ کے فوائد. نمبر 6 ہے زکوٰۃ کے فوائد. تو زکوٰۃ کے فوائد کیا ہے, جب آپ زکوٰۃ ادا کر دیتے ہیں تو آپ کو ایک دلی سکون ملتا ہے. جب دلی سکون ملتا ہے تو آپ کا دل کرتا ہے کہ آپ اور نیک کام کریں. ہم اللہ تعالیٰ کا ایک فرض ادا کرتے ہیں نا, یہ اللہ تعالیٰ کا ہمارا فرض ہے اور اللہ تعالیٰ کا حق ہے جو ہم ادا کرتے ہیں. ٹھیک ہے, مال جمع کرنے سے انسان کنجوس ہو جاتا ہے اور اسے مال و دولت سے محبت ہو جاتی ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ زکوٰۃ دینے کا حکم دیے تاکہ مال کی محبت ختم ہو جائے. آپ کو پتہ ہے مال کی محبت, دنیا کی محبت انسان کو آخرت کی سوچ سے دور کر دیتی ہے. زکوٰۃ ادا کرنے سے اللہ کی راہ میں انسان خرچ کرنے کا عادی ہوتا ہے, ورنہ کہتے ہیں نہیں کوئی ضرورت ہے میرے پیسے ختم ہو جائیں گے. نہیں, آپ لوگوں کے پیسے ختم نہیں ہوتے جب اللہ تعالیٰ, کیونکہ وہ اللہ تعالیٰ نے دیے. ٹھیک ہے, جب آپ اللہ تعالیٰ کو وہ پیسے دیتے ہیں واپس اس میں سے زکوٰۃ نکال کے دیتے ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کو بڑھ چڑھ کر دیتے ہیں. کیوں, کیونکہ آپ اللہ تعالیٰ کی خوشنودی کی خاطر یہ کام کر رہے ہیں. زکوٰۃ آپ اللہ تعالیٰ کی خوشنودی کے لیے ادا کرتے ہیں. ٹھیک ہے, زکوٰۃ دینے سے اپنے غریب مسلمان بہن بھائیوں کا آپ میں کیا ہوتا ہے, مال و دولت سے محبت پیدا ہوتی ہے, ان سے محبت پیدا ہوتی ہے, ہمدردی پیدا ہوتی ہے. زکوٰۃ دینے سے اللہ تعالیٰ مال میں برکت دیتا ہے, اور اللہ تعالیٰ کا یہ وعدہ ہے کہ جو اللہ کی راہ میں کوئی چیز دے گا اللہ تعالیٰ اسے بدلے میں 70 گنا واپس کرے گا. تو پیارے ہم جماعت ہفتہ, اس کے بعد آپ نے زکوٰۃ کی یہ ورک شیٹ کرنی ہے جس میں زکوٰۃ کن لوگوں پہ فرض ہے. فقراء و مساکین پر, علماء اکرام پر, زکوٰۃ جمع کرنے والے اہلکار پر, جن لوگوں کی تالیف قلبی مقصود ہو, گردن آزاد کروانے والا, قرض اٹھانے والا, فی سبیل اللہ صرف جہاد ہے, اس سے مراد صرف جہاد ہے. ابن سبیل مراد مسافر جن کے پاس زیادہ راہ ختم ہو جائے. بعض اوقات مسافر ایسے ہوتے ہیں جن کے پاس زیادہ راہ ختم ہو چکا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو ان کو آپ نہیں دینا. اس کے بعد آپ لوگوں نے یہ آپ نے چیپٹر کی ریڈنگ کرنی ہے اور یہ زکوٰۃ کی ورک شیٹ جو ہے یہ آپ نے اپنی کاپیز پر کرنی. ٹھیک ہے, اللہ حافظ.